निगरान वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 14 रुपये 91 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल 18 रुपये 44 पैसे महंगा किया गया है। पेट्रोल की नई कीमत 305 रुपये 36 पैसे मुकर्रर, हाई स्पीड डीजल 311 रुपये 84 पैसे में मिलेगा। हुकूमत ने कीमतों में रद्दबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दुश्मनों का पाक धरती पर बुज़दिलाना वार, बन्नू के इलाके जाने खेल में फौजी काफिले पर खुदकुश हमला। पाक फौज के नायब सूबेदार सनोबर अली समेत 9 जवान धरती पर कुर्बान, 5 जख्मी हो गए। ISPR के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार खुदकुश बमबार ने फौजी काफिले को निशाना बनाया। सिक्योरिटी फोर्सेज का इलाके का मुहासरा, दहशतगर्दों के खात्मे के लिए सर्च ऑपरेशन। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की खुदकुश हमले की शदीद मजम्मत। वज़ीर दाखिला सरफराज भुगटी ने कहा, दहशतगर्दों के बुज़दिलाना वार हमारे हौसले पस्त नहीं कर सकते, दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। निगरान वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 14 रुपये 91 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल 18 रुपये 44 पैसे महंगा किया गया। पेट्रोल की नई कीमत 305 रुपये 36 पैसे मुकर्रर, हाई स्पीड डीजल 311 रुपये 84 पैसे में मिलेगा। हुकूमत ने कीमतों में रद्दबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लोगों के बिजली के बिल देना होंगे, बिजली बिलों का मामला बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। IMF मुआहदे पर अमल करेंगे, निगरान वज़ीर आज़म ने वाज़ेह कर दिया। अवाम को 48 घंटों में बिजली बिलों पर रिलीफ देने का वादा। अनवारुल हक काकड़ की सीनियर सहाफ़ियों और न्यूज़ एंकर से गुफ्तगू, कहा मुल्क में कोई बहरान नहीं, मनसूबाबंदी के तहत मुल्क में मायूसी फैलाई जा रही है। हालात मुश्किल हैं मगर जल्द सुरखरू होंगे। तमाम इदारों से पूछा है कितनी मुफ्त बिजली इस्तेमाल करते हैं। निगरान वज़ीर ख़ारजा का बयान, या शरह सूद में मुतवक्के इजाफा, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर गई। मार्केट में 1242 पॉइंट्स की रिकॉर्ड कमी, 100 इंडेक्स कम होते होते 45,002 पॉइंट पर चला गया। दिन भर मजमूई तौर पर 324 कंपनियों के शेयर्स में कारोबार हुआ, 256 कंपनियों के शेयर्स गिर गए। उधर डॉलर का आज भी रुपए को रगड़ा, ओपन मार्केट में डॉलर 4 रुपये महंगा 323 रुपये का हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपया 9 पैसे महंगा होकर 305 रुपये 54 पैसे का हो गया। 14 मई को पंजाब में इलेक्शन कराने का फैसला बरकरार, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को नजरसानी दरखास्त खारिज कर दी। इलेक्शन कमीशन की तैयारी के लिए 1 हफ्ते की मोहलत की इस्तदा भी मुस्तरद। जहां आइन की खिलाफ वर्जी होगी सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स, कहा इलेक्शन की तारीख आइन और कानून से तब्दील होगी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए, आइन इलेक्शन कमीशन की जागीर नहीं, अवाम की मलकियत है। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख तब्दील नहीं कर सकता। $49 करोड़ करप्शन वाला नैब से बचकर आज़ाद हो जाएगा, ये संजीदा मामला है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के नैब तरमीम के खिलाफ दरखास्त की समाअत के दौरान रिमार्क्स। वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल में कहा, नैब तरमीम से सैकड़ों अफराद को क्लीन चिट दी गई। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए, मुंतखब ऐवान का फैसले का हम एक हद तक ही जायजा ले सकते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा, लगता है कि अब आमदन से ज़ायद असासे रखना संजीदा जुर्म नहीं रह गया। नैब तरमीम के खिलाफ केस की समाअत कल तक मुलतवी। शुगर माफिया ने चीनी बाहर भेज कर मुल्क में किल्लत पैदा कर दी। मुल्क में चीनी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। कराची में चीनी 175 रुपये फी किलो से भी तजावुज कर गई। मुल्क में चीनी की कीमतों में इजाफे का नया रिकॉर्ड कायम। चंद महीनों में ही चीनी की 135 से 175 रुपये फी किलो तक जा पहुंची। कराची के शहरियों का कहना है कि अशिया खुरनोश कुव्वत खरीद से बाहर हो चुकी, हर घंटे बाद ही चीनी की कीमत बढ़ रही है। कराची के इलाके बलोच कॉलोनी में बिजली की अदम फराहमी पर शहरियों का एहतजाज, शदीद नारेबाजी, मुजाहिरीन और पुलिस में कामयाब मुज़ाकरात। बिजली की सप्लाई बहाल करने की यकीन दहानी पर मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। एहतजाज के बायस कुरंगी रोड, शाहराह फैसल और क़य्यूम आबाद में बदतरीन ट्रैफिक जैम, गाड़ियों की कतारें लगी रहीं। चार 400 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए रिलीफ प्लान तैयार। बिजली बिलों पर रिलीफ के लिए हुकूमत और IMF में राब्ते। वज़ारत ख़जाना ने बिजली के बिलों में रिलीफ का प्लान IMF से शेयर कर दिया। आलमी मालियाती इदारे को अदायगियों में सहूलत की तजवीज़।
بلوں میں 250 ارب روپے ریلیف دینے کے لیے کوششیں جاری۔ اگست اور ستمبر کے بل قسطوں میں لیے جانے کا امکان۔ IMF کی رضامندی کے بعد 2 ماہ کا معاہدہ ہو سکتا ہے۔ ادھر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت اجلاس، بجلی صارفین کو ریلیف دینے کے معاملے پر غور کیا گیا۔ ایک 1,89,000 ملازمین کو مفت بجلی مل رہی ہے۔ 3,47,58,000 یونٹ بجلی مفت دی جاتی ہے۔ وزارت خزانہ نے ملازمین کی مفت بجلی ختم کرنے کی تجویز دے دی۔ وابٹا اور آبی وزارت نے مخالفت کر دی۔ وزارت آبی وسائل کا کہنا ہے مفت بجلی کی سہولت ختم کرنے سے کوئی بچت نہیں ہوگی، مفت بجلی کے بجائے یوٹیلٹی الاؤنس دیا جائے، نیپرا کی تجویز۔ ادھر عوام کا مفت بجلی ختم کرنے کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ ہچکولے کھاتی ملکی معیشت کو کیسے سنبھالا دیا جائے۔ نگران وزیر اعظم کا معروف صنعتکاروں کے ساتھ اجلاس، معاشی ٹیم نے انوار الحق کاکڑ کو درپیش معاشی چیلنجز سے آگاہ کیا۔ تاجر تنظیموں نے معیشت کی بحالی کے لیے نگران حکومت کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ مختلف اشیاء کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے مؤثر حکمت عملی پر بھی مشاورت۔ ایران کے ساتھ تبادلے کی تجارت کی موجودہ پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ مہنگائی کے خلاف شہر شہر شٹ ڈاؤن تحریک شروع، بلوں میں اضافے سے اکتائے تاجروں اور دکانداروں نے کاروبار بند کر دیا۔ اسلام آباد میں انجمن تاجران کی کال پر مارکیٹیں اور کاروباری مراکز بند۔ ملتان، اکاڑہ، پشاور میں بھی بجلی کے ظالمانہ ٹیکسوں کے خلاف تاجروں کا احتجاج۔ سکھر میں بھی تاجر تنظیموں کی شٹ ڈاؤن ہڑتال۔ آزاد کشمیر میں تاجر تنظیموں کی کال پر مکمل ہڑتال رہی۔ لاہور میں 24 گھنٹوں میں 4 خواتین سے زیادتی۔ غالب مارکیٹ میں نوکری کا جھانسا دے کر 2 افراد نے 9ویں جماعت کی طالبہ کو جنسی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا۔ فیصل ٹاؤن میں بھی نوکری کا جھانسا دے کر 2 افراد کی جمع سالہ لڑکی سے زیادتی۔ مناوا میں پیسے دینے کے بہانے شفاق ملزم کی خاتون سے جنسی درندگی۔ مصری شاہ میں نوکری کا جھانسا دے کر ملزم کی شادی شدہ خاتون سے زیادتی۔ پولیس نے واقعات کے مقدمات درج کر لیے، ملزم تاحال پولیس کی پہنچ سے دور۔ سائفر کیس کی اٹک جیل میں سماعت کے خلاف درخواست۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے سوال کیا کہ عدالت کا مقام تبدیل کیا گیا ہے۔ چیئرمین PTI کے وکیل نے کہا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کیسز کی متعلقہ عدالت مجسٹریٹ کی ہے۔ ATC کے جج کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمات کا اختیار دینا غلط ہے۔ عدالت نے سماعت اگلے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ قاسم کے ابو کی سنی گئی۔ چیئرمین PTI کو بیٹے قاسم اور سلیمان سے فون پر بات کرنے کی اجازت مل گئی۔ سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت کا چیئرمین PTI کی درخواست پر فیصلہ۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے چیئرمین PTI کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت کی سپرنٹینڈنٹ اٹک جیل کو سابق وزیر اعظم سے بیٹوں کی فون پر بات کرانے کے لیے انتظامات کرنے کی ہدایت۔ حلیم عادل شیخ 9 مئی کے مقدمے میں ضمانت ملتے ہی دوسرے کیس میں گرفتار۔ انسداد دہشت گردی کراچی کی عدالت نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے رہا کرنے کا حکم دیا۔ ضمانت ملنے کے بعد عدالت سے نکلتے ہی پریٹی تھانے کی پولیس نے حلیم عادل شیخ کو نئے مقدمے میں گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق مقدمے کے متن میں لکھا گیا ہے کہ گزشتہ روز حلیم عادل شیخ کی گرفتاری کے دوران پولیس پر لاٹھیوں اور ڈنڈوں سے حملہ کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کے بیٹے زین قریشی کو بیرون ملک جانے سے روک دیا گیا۔ FIA نے لاہور ایئرپورٹ پر 6 گھنٹے پوچھ گچھ کے بعد واپس بھیج دیا۔ زین قریشی نجی ایئر لائن کی پرواز سے دبئی جانا چاہتے تھے۔ سٹاپ لسٹ میں نام شامل ہونے کی وجہ سے انہیں روکا گیا۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد PTI کے رہنماؤں کے نام سٹاپ لسٹ میں شامل کیے گئے۔ ایمان مزاری کی مقدمات کی تفصیلات فراہمی اور حفاظتی ضمانت کی درخواست۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایمان مزاری کو اسلام آباد سے باہر لے جانے سے روکنے کے حکم میں پیر تک توسیع کر دی۔ ایمان مزاری کو اسلام آباد سے باہر نہ لے جایا جائے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا سیکرٹری داخلہ IG اور FIA کو حکم۔ پیر تک ایمان مزاری کے خلاف مقدمات کی تفصیل بھی طلب۔ ادھر شیریں مزاری کی ECL سے نام نکلوانے کی درخواست کی سماعت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا IG اسلام آباد کو 25,000 روپے جرمانہ۔
کراچی میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا ایکشن، غیر قانونی تعمیرات میں ملوث اور غفلت برتنے پر 7 افسر معطل۔ ڈائریکٹر جنرل سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یاسین شر کہتے ہیں SBCA کے 2 ڈائریکٹر، 2 ایڈیشنل ڈائریکٹر اور 3 ملازمین کو برطرف کیا گیا ہے۔ ادھر کراچی سمیت سندھ بھر میں رہائشی اور تجارتی عمارتوں کے نقشوں پر پابندی ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ نگراں وزیر بلدیات سندھ مبین جمانی نے 24 اگست کو ہر طرح کے نقشوں اور لے آؤٹ کی منظوری پر پابندی عائد کی تھی۔ اور ایشیا کپ کا دوسرا میچ سری لنکا کے نام، بنگلہ دیش کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔ بڑے ایونٹ میں بنگلہ دیش کا مایوس کن آغاز، 43ویں اوور میں پوری ٹیم 164 رن پر ڈھیر، 7 کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل نہ ہو سکے۔ سری لنکا نے ہدف 39ویں اوور میں حاصل کیا۔ اسالنکا اور سودیرا کی نصف سنچریاں، بنگلہ دیش کی طرف سے نجم الحسنین 89 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ لنکن بولر متھیشا پریتھرا کی 4 وکٹیں۔